अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मार्केट्स मॉर्निंग में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। हफ्ते का पहला कारोबारी दिन और आज अपने गेस्ट का आपसे तारुफ करवाते चलो। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब मोहम्मद कैसर आलम साहब। आप प्रेसिडेंट हैं सप्लाई चेन एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान। कैसर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। आपका अपकमिंग इवेंट भी है और साथ ही साथ हम जानना चाहेंगे कि ये सप्लाई चेन एसोसिएशन, स्पेशली सप्लाई चेन मैनेजमेंट क्या है, पाकिस्तान में सप्लाई चेन एसोसिएशन का क्या किरदार है, कितनी इफेक्टिवनेस है, और स्पेशली एक ऐसे माहौल में, एक ऐसे माशरे में जहां पे जो अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी का बहुत बड़ा साइज है। अच्छा, जहां तक हमने पढ़ा है, हमने सुना है कि फ्री ट्रेड जो इस वक्त एरा में हम इस वक्त मौजूद हैं, और ऐसे में बायर के बाद बहुत वसी चॉइस होती है, बहुत बड़ी चॉइस होती है, लेकिन साथ ही साथ ये जो पूरा प्रोसेस है जिसमें आप गुड्स को, सर्विसेज को, फाइनेंसेस को आप देखते हैं कि एक सप्लायर के बाद जो है वो आपके मैन्युफैक्चरर, देन होलसेलर, देन रिटेलर, और उसके बाद कंज्यूमर। तो ये इसमें हमारी कम अज कम इकोनॉमी में तो बहुत सारी मिसिंग चेन है जो हम अपने अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी साइड पे जाते हैं। मैं आपसे जानना चाहूंगा कि कितना इफेक्टिवनेस है, थोड़ा सा इसके बैकग्राउंडर हमें दीजिएगा अपनी एसोसिएशन विद इंडस्ट्री का। थोड़ा सा मैं इंट्रोड्यूस करा दूं। वैसे तो मैं यूनिलीवर पाकिस्तान के लिए काम करता हूं, जिन प्रोफेशनल जो ने जितने सप्लाई चेन के लोग हैं। कौन ये मैनेजमेंट क्या है सप्लाई चेन? आ रहा हूं जी। तो उनको ना आगे चले, सप्लाई चेन है क्या? मैं 3-4 महकमे होते हैं जो आप सबको पता होगा कि आपको सेल करना है, ब्रांड डेवलप करना है, ठीक है, और इसमें 4 फंक्शन होता है। लेकिन वो सारी प्लानिंग जो मटेरियल खरीदने से लेकर फरोख्त करने तक का सिलसिला, इसीलिए इसको चेन कहती है। ये सारा सप्लाई चेन का फंक्शन है कि आज अगर आपने सोचा कि ये प्याली या ये कैमरा या ये गाड़ी या ये सूट आपने पहना हुआ है, इसे हमने मार्केट करना है। ये तो एक ख्वाब था, किसी ने देखा, ठीक है, लेकिन इसका धागा कहां से आएगा, इसे बनाएंगे कब, कहां बनाएंगे, इसको वहां पहुंचाएंगे कब, और किस तरह बेचेंगे। और 3 चीजें बहुत अहम है कि वक्त पर चीज पहुंचे, कीमत उसकी कम से कम हो, और क्वालिटी सबसे बेहतर हो। ठीक है, ये एक ऐसा चैलेंज है जिसके पीछे हर वक्त सप्लाई चेन काम कर रही होती है। स्टैंडर्ड्स, कॉस्ट इफेक्टिवनेस, एग्जैक्टली, ठीक है ये। और आजकल के जो फाइनेंशियल क्राइसिस के हालात है, जो इकोनॉमी बहुत प्रेशर में, सप्लाई चेन पे बहुत ज्यादा बोझ आ चुका है कि आप कॉस्ट को किस तरह कम कर सकते हैं। लेकिन बोझ के साथ जाहिर है कि उसके ऊपर डिपेंडेंस भी तो बढ़ जाती है ना, कि जब आप एग्जैक्टली। हम मिसाल के तौर पे एक चीज, एक जमाना था कि ये हम कहते थे इंडस्ट्रियल बेस्ड मार्केटिंग होती थी। एक कंपनी कुछ बनाती थी और कंज्यूमर उसे खरीदता था। आज कंज्यूमर बेस्ड इंडस्ट्री, कंज्यूमर कहता मुझे ये चाहिए, ठीक है। अब ये बताइए कि डिमांड सिग्नल सबसे अहम चीज है। मुझे जो चीज जून के महीने में देनी है, उसकी तैयारी मैंने 3 महीने पहले करनी, ठीक है। तो मुझे तो ये पहले पता होना चाहिए उस कंज्यूमर ने कहाँ क्या मांगना है। वो डिमांड सिग्नल हमें सही वक्त पे कैसे आएगा, ये पूरा एक मैकेनिज्म है, एक साइंस है। कि आज लाहौर की मार्केट में इस सूट की जरूरत है, ब्लैक की है, ब्लू की है, व्हाइट की है, और कितनी है, उस हिसाब से मैंने प्लानिंग करनी। इसलिए कि इसका धागा मेरे पास नहीं होगा, वो किसी और सप्लायर से हमने लेना है। उस सप्लायर ने अपनी प्लानिंग करनी है कि उसने धागे को किसी कपास वाले से खरीदना है, फिर उसे बनाना है, धागा बनाकर फिर उसकी फैब्रिक बनाकर मुझे सूट बनाने के लिए, ठीक है। तो ये मेरे ख्याल से फिर फ्री ट्रेड इकोनॉमी का जो मैं इस एरा की बात कर रहा था, जहां पे कंज्यूमर के पास बहुत वास्ट वैरायटी है, तो ये तो प्रेशर फिर उस तरफ आ जाता है, मैन्युफैक्चरर के ऊपर आ जाता है। और इसी प्रेशर की वजह से सप्लाई चेन आहिस्ता आहिस्ता एक कॉम्पिटिटिव एज बनती जा रही है। जिसके पास एक अच्छी सप्लाई चेन का सिस्टम मौजूद होगा, वो एक विनिंग सिचुएशन में आ जाते हैं। पाकिस्तान में कॉर्पोरेट साइड पे कुछ है आपके जो क्लाइंट कह सकते हैं, या जो कुछ कंपनीज ऐसी बड़ी जो इस वक्त, या इंडस्ट्री में क्या मुस्तकबिल है पाकिस्तान में इस वक्त, कितनी रेजिस्टेंस तो नहीं कहूंगा, लेकिन जाहिर है कि एक अनकन्वेंशनल सी चीज है। नहीं, सप्लाई चेन देखिए, जब से बिजनेस हो रहा है इस दुनिया में सप्लाई चेन तो है। इसलिए कि मटेरियल आपने खरीदना है, उसको बनाना है, कंज्यूमर तक पहुंचाना है, ठीक है। उसका एक साइंटिफिक तरीका, आप 500 रुपए खर्च करके भी वो काम कर सकते हैं और 300 रुपए खर्च करके भी वो काम कर सकते हैं, ठीक है। अगर 500 में खर्च करेंगे तो कंज्यूमर से आपने 500 वसूल लिए, अगर उसको 300 में करके आप देंगे तो वो फायदा कंज्यूमर को होगा। कंज्यूमर, अगर एक इंडस्ट्री 300 में बनाती है, दूसरी 400 में बनाती है, तो आपको बताए कंज्यूमर को सस्ती कितना बेनिफिट उठा रही है पाकिस्तान का इंडस्ट्रियल सेक्टर इससे? आप कहें कि, मैं कहूंगा पाकिस्तान में बेसिक्स तो मौजूद हैं, बेसिक्स मौजूद हैं, कुछ एक्सेल्स पे हैं, कुछ दरमियाने दर्जे में हैं, हर इंडस्ट्री के मुताबिक। खासकर जो हमारी FMCG है, उनके लिए सप्लाई चेन
ایک بیک بون ہو جاتا ہے، اس لیے کہ ان کے پاس SKU زیادہ ہوتے ہیں، ان کو ڈیمانڈ سگنل کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو ایسی پروڈکٹ جیسے چاول کوئی بیچ رہا ہے، کوئی دال بیچ رہا ہے، تو اس کی سپلائی چین سمپل، اس لیے کہ آپ نے اٹھایا، آڑتی کے پاس لایا، وہاں سے بیچنا آپ نے، پروسیس بیچ میں ایک ہوگا، لیکن چاول ہے. اب چاول کی ورائٹی 5-6 آ سکتی ہے، لیکن فرض کیجئے کہ آپ دودھ خرید رہے، لو فیٹ دودھ، چھوٹے سائز میں، بڑے سائز میں، چاکلیٹ فلیورڈ، ہر طرح کے. اب کنزیومر نے کیا خریدنا؟ آپ نے چاکلیٹ فلیورڈ بنا لیا اور کنزیومر نے دوسرا دودھ مانگ لیا، آپ نے اس دودھ کا کیا کرنا ہے؟ وہ آپ کے پاس پڑا ہوگا، اس کی شیلف لائف فرض کیجئے کہ 3 دن ہے، 4 دن ہے، ضائع ہو جائے گا. تو آپ کی انوینٹری کنٹرول بہت ضروری ہے کہ آپ انوینٹری اپنے بیسک پوائنٹ کہ ہم اگر کسی بھیڑ چال میں چلتے ہیں تو ظاہر ہے کہ بھیڑ چال میں ہمیں یہ کچھ اندازہ نہیں ہوتا ہے کہ کس چیز کی آگے جا کے کتنی ڈیمانڈ ہو سکتی ہے، تو اس میں بہت زیادہ آپ انوینٹری کے اوپر بھی آپ نے دیکھ لیا کہ بہت اسٹاک ہو گیا، بہت پائل اپ ہو گیا. تو یہ سائنٹیفکلی آپ انوینٹری کو کنٹرول کر رہے ہیں. بالکل. اور ایسے کہ پھر اس کے جو ان پٹس ہیں، ایسا نہیں کہ وہ ان پٹ سارے یہیں پہ لگ گئے، وہ جو اور اس کی ڈسٹریبیوشن ہے وہ بھی فیئرلی چلے. بالکل. دیکھیں انوینٹری ہے، سب سے پہلی بات سوچیں کہ انوینٹری ایک کاسٹ ہے اور ڈیڈ کاسٹ ہے. اگر آپ کو 5 لاکھ روپے کی انوینٹری چاہیے اور آپ نے 10 لاکھ روپے کی انوینٹری جمع کی ہوئی ہے، تو باقی 5 لاکھ تو آپ ضائع کر رہے ہیں. آپ بزنس 5 لاکھ سے کر سکتے تھے، اور وہ بھی کسی کاسٹ کے اوپر. اپنی بیوقوفی سے، اپنی انفیشنسی کی وجہ سے آپ نے اس کو 10 لاکھ پہ رکھا ہوا ہے، اس لیے کہ آپ نے اس کی ورکنگ کی نہیں. آپ نے کہا سارا مال خرید لو، بنایا جائے گا، لیکن ڈیمانڈ کچھ اور آ گئی. اب کوئی فرض کیجئے کوئی صابن بناتا ہے، صابن بنانے کے لیے اس نے مٹیریل منگانا ہے آسٹریلیا سے، جرمنی، یہ امریکہ سے، کہیں اور سے آئے گا، وہ یہاں پہنچے گا، یہاں بنائے گا، پرفیوم کہیں اور سے آئے گا. انفارچونیٹلی تو میرے خیال سے یہ ہیلتھ اور پرسنل کیئر انڈسٹری تو ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ ہوگی. بالکل. آپ کے میڈیسن کے اندر بھی یہی ہے. آپ دیکھیں کہ خاص کر پاکستان جیسا ملک جہاں انڈیجنس میٹیریل بہت کم ہے، وہاں تو سپلائی چین ایک بہت بڑا رول پلے کرتی ہے. جیسے ایک کنٹری ملیشیا، انڈونیشیا ہے، وہاں اگر آپ نے صابن بنانا ہے تو وہیں پر اس کا را مٹیریل بھی ہے، وہیں آپ نے بنایا، وہیں آپ نے مارکیٹ کیا ایکسپورٹ کر دیا. پاکستان کے اندر کوئی را مٹیریل نہیں ہے، آپ نے اس کی بھی چین کو مینج کرنا ہے کہ کب کتنا مجھے منگانا ہے، اس لیے کاسٹ ہے. آپ نے ایک شپ منگا لیا، مارکیٹ کی ڈیمانڈ کم ہوگی، تو مارکیٹ کی ڈیمانڈ کانسٹنٹ بیسس پر آپ کو پتا ہونا چاہیے کیا ہو رہا ہے. تو میرے خیال سے پھر قاسم صاحب کہ آپ کے انڈسٹری ٹو انڈسٹری سے چھوڑ کے میرے خیال سے سیکٹر ٹو سیکٹر جو ہے وہ بہت زیادہ فوکس ہوتا ہوگا، سیکٹر بیسس جو ہے، اور ایک بہت ہی ہیوی ریسرچ جو ہے وہ اس کے اوپر چاہیے. اس میں دیکھیں، ایک تو انفارچونیٹلی سپلائی چین ایک ایسا فنکشن ہے جو ایوالو ہو رہا ہے. 8-10 سال سے یہ سمجھیں کہ اس طرح سے آیا. ادروائز HR فنکشن لوگوں کو پتا تھا، مارکیٹنگ فنکشن پتا تھا. سپلائی چین ایز اے سپلائی چین یہ چیز نہیں تھی، نہ اس کی کوئی ڈگری کہیں سے آتی تھی. لوگوں نے اسی طرح سیکھنا شروع کیا، اور انڈسٹریز کے اندر پچھلے 8-10 سال میں اس کا والمارٹ ایک بہترین ایگزامپل ہے سپلائی چین کی. آپ کے ایپل کمپیوٹرز بہترین ایگزامپل سپلائی چین کی، اس لیے کہ انوویشن بہت فاسٹ ہوتی ہے اور انہیں کنزیومر کے نیڈ کو فوراً پورا کرنا پڑتا ہے، اور انوائرمنٹ کو دیکھتے ہوئے آپ نے اپنی انوینٹری کم اور زیادہ کرتے رہنا پڑتا ہے. اور دوسری چیز کنزیومر کی نیڈ بدلتی رہتی ہے، انوویشن بھی آتی ہے. جہاں آپ نے چینج کیا سپلائی چین میں ڈسرپشن آئے گی. اس لیے ایک چیز تو آپ بنا رہے تھے، بھیج رہے تھے، سڈنلی ایک نئی چیز آ گئی، اب اس کی پلاننگ کرنی ہے آپ نے. اور جب یہ ڈسرپشن آتی ہے تو خطرہ، یہ 2 خطرہ ہوتا ہے کہ آپ کوالٹی بریک ڈاؤن میں مبتلا ہو سکتے ہیں. میں نے کوئی چیز بنائی، آپ نے 1 لاکھ یونٹ بنایا، 20 یونٹ خراب ہو گئے، کسی کنزیومر کو مل گیا. یا سیفٹی افیکٹ ہو سکتی ہے. سیفٹی یہ ہے کہ ایکسیڈنٹ ہو گیا کہیں، ٹھیک ہے، راستے پر، اس فیکٹری کے اندر. ان دونوں چیزوں کو آپ نے بچانا ہوتا ہے. اور جو تیسری بہت بڑی چیز آج کل آ رہی ہے وہ انوائرمنٹل پروٹیکشن کی آ رہی ہے کہ اپنی انڈسٹری سے آپ وہاں کے ماحول کو آلودہ نہ کریں، اور اپنے پروڈکٹ سے کنزیومر کو مجبور نہ کریں کہ وہ اپنے ماحول کو
आलूदा करता रहे। ٹھیک ہے، جب ہم بات کرتے ہیں کاسٹ افیکٹونیس کی اور اسٹینڈرڈز کی آپ بات کر رہے ہیں، آپ بات کر رہے ہیں کہ ماحول بھی آلودہ نہ ہو، تو کاسٹ افیکٹونیس تو اسی وقت دیکھی جا سکتی ہے نا کہ جب آپ کے پاس ان پٹس ویریبلز جو ہیں وہ تمام پراپر چل رہے ہیں، آپ کے پاس الیکٹریسٹی ہو، آپ کے پاس گیس ہو، یعنی مینوفیکچرنگ سائڈ جو ہے یہ والی جو سپلائی سائڈ ہے آپ کی بالکل پراپر ہو. پاکستان میں تو بہت فقدان ہے آج کل، سول انرجی کرائسس ہے، تو ایسے میں افیکٹونیس، کاسٹ افیکٹونیس کہاں تک مینٹین ہو سکتی ہے؟ میں بھی آپ کو بتاؤں کہ اس الیکٹریسٹی کی فقدان کی وجہ سے انڈسٹری تو چلنا ہے. جہاں گیس کی شارٹیج ہے وہاں ایل پی جی کی ضرورت محسوس ہوئی، وہ لگائے گی مہنگی ہے. جہاں الیکٹریسٹی کی شارٹیج وہاں جنریٹر لگائے گئے جو ڈیزل سے چلتے ہیں وہ مہنگے، کئی گنا مہنگے. یہ ضرورت تو ہے، لیکن کہتے ہیں نا ضرورت ایجاد کی ماں ہے. پھر آپ اس میں ایفیشنسی ڈھونڈنا شروع کرتے کیسے کم سے کم کنزمپشن پہ آپ وہ پروڈیوس کریں. اب وہ بایو گیس، بایو ماس کے ذریعے جو بنانے کی جو آج کل آپ رجحان بڑھا ہے پنجاب کے علاقوں میں خاصا نظر آئے گا، اس لیے کہ ہمارے پاس را مٹیریل ہے. یہ جو چاول کے ہسک ہوتے ہیں، گنے کے جو بگاس وہ نکلتے ہیں، اس کے ذریعے آپ الیکٹریسٹی اور گیس پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ انڈسٹریز بہت تیزی سے پروان چڑھ رہی پاکستان ٹھیک ہے، میں. تو کیا سپلائی چین جو ریسرچ ٹیم ہے وہ یہ تمام دیتی ہے؟ ایک چھوٹے سے بریک کی کال ہے، بریک کے بعد میں کنٹینیو کرنا چاہوں گا. ناظرین، قیصر عالم پریزیڈنٹ سپلائی چین ایسوسی ایشن آف پاکستان اس وقت پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک مختصر سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں.